بڑھے گی یہ قوم ایک عظیم قوم بڑھے گی یہ قوم دنیا کا لوہا بڑھے گی یہ بازی خون کی بازی ہے یہ بازی تم ہی ہارو گے تم کتنے بھٹو مارو گے ہر گھر سے بھٹو نکلے گا جی اے سوا سب کافر ہے جو دین کے حرف آخر ہے ان جھوٹے اور مکاروں سے مذہب کے ٹھیکیداروں سے میں باغی ہوں بھٹو کا یہ چالے کس کے بھٹو کے رگڑ پہ رگڑا